बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, आपका मेरे चैनल नावल ग्रो में वेलकम है। तो अगर आपको आज का ये नावल अच्छा लगे तो मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मज़ीद ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस सुनना या देखना चाहते हैं तो मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए जी, हम आज का नावल स्टार्ट करते हैं। तमाम सबूतों और दोनों ख़ानदानों के मौक़िफ़ सुनने के बाद पंचायत का फ़ैसला ये है कि गलती सरासर आरिफ मलिक और मनाहिल शाह की है, क्योंकि आरिफ मलिक ने मनाहिल शाह को घर से वरगला कर निकाह किया है और इससे शाहों की इज़्ज़त पे हर्फ आया है। लिहाजा आरिफ मलिक को हुक्म दिया जाता है कि वो अपनी चचाज़ाद बहन को शाहों के बेटे के निकाह में दे। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। रोज़े क़यामत मैं अपने चचा को क्या मुंह दिखाऊंगा? इस मासूम का क्या कसूर है? ये नामुमकिन है। आरिफ जाओ और जिमल को ले आओ, चौधरी ने आरिफ से कहा। अब्दुल्ला शाह, आप अपने किस पोते से निकाह करवाना चाहते हैं? इसने पहले अब्दुल्ला किसी का नाम लेते शुजा शाह आगे बढ़कर बोला, मैं करूँगा। मनाहिल मेरी मांग थी, इसलिए ये हक़ मेरा है। आरिफ जाओ, जिमल को ले आओ, वहाब मलिक ने बेटे से कहा। आरिफ जैसे जिमल को लेने गया, अहमद शुजा के पास जाकर उसका शुक्रिया अदा करने लगा। अगर तुम ये ना करते तो आगा खान मुझे कहते और मैं ऐसा नहीं कर सकता था। जानता हूँ जिमल मेरी जान, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। पंचायत ने तुम्हें तलब किया है। मुझे माफ़ कर दो, मेरी वजह से नहीं भाया। मेरी ज़िंदगी आप पर कुर्बान। ये मेरी किस्मत है। आप चलें, मैं चादर लेकर आई। जिमल जानती थी कि इसने ये सब कैसे कहा। इसने आखिरी दफ़ा इस घर को देखा और सायरा और मनाहिल से गले मिलकर आ गई। जैसे ही वो पंचायत में आई, उसका निकाह शुजा शाह से कर दिया गया। आज ये हमारे घर की बहू बन गई है। आज से इसका मलिक हवेली से और इसके मकीनों से कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। चलो अब। आरिफ जिमल को गले लगा के बस शुजा से कह सका, मेरी गुड़िया का ख्याल रखना। वहाब मलिक तो बस अपनी इकलौती नाज़ो-पली भतीजी को इस तरह देखकर ढह से गए थे। शाह हवेली पहुँचते ही ज़रीना, जो मनाहिल की माँ थी, चील की तरह जिमल पर झपटी। लो, इसका क्या कसूर है? करतूत अपनी बेटी की। और यके बाद दीगरे इसके गालों पे कई थप्पड़ दे मारे। बेहया बदकिरदार लड़की, तू यहाँ क्यों आई है? लो, बदकिरदार अपनी बेटी है, क्या इसको रही है? तेरा खून ही गंदा है बेगैरत तू। भाभी बस करें, इस मासूम के साथ ये सलूक कर रही हैं, इसका क्या कसूर? आमना बेगम को वाकई जिमल से हमदर्दी महसूस हुई थी। आमना, तुम पछताओगी, याद रखना इस बात को। इस जैसी को बहू बनाकर आमना बहू तुम इस लड़की को ले जाओ। जी आगा जान। आमना जिमल को शुजा के कमरे में ले आई थी। बेटा तुम आराम से बैठो। जी आंटी। जिमल को उनकी नरमी से थोड़ा हौसला मिला। वो इनके पास जा बैठी। आंटी नहीं, उम्मे जान कहो, जैसे शुजा कहता है। जी, वो उम्मे जान में बदकिरदार नहीं हूँ मैं। बस बेटा, मैं जानती हूँ तुम जैसी प्यारी लड़की बहुत नेक और पारसा है। तुम्हारा मासूम चेहरा तुम्हारे किरदार की गवाही देता है। मेरी कोई बेटी नहीं है, अगर होती तो तुम जैसी होती। उन्होंने जिमल की गहरी नीली आंखों में देखते हुए कहा, मेरी अम्मी मेरी पैदाइश के वक्त इस दुनिया से चली गई थी। मुझे अम्मू जान ने पाला, लेकिन वो भी मुझे छोड़ गईं। उन्होंने मुझे बहुत प्यार दिया और आज आप भी उन्हीं की तरह मुझसे बात कर रही हैं। मैं बहुत खुश नसीब हूँ। अल्लाह ने मुझे 3 माओं का प्यार दिया। आमना बेगम उसकी पेशानी चूमती आराम की तलकीन करती चली गई। अभी वो सोचों में गुम थी कि दरवाज़ा खोलकर शुजा अंदर दाखिल हुआ। मजबूत कसरती जिस्म, रोशन पहचानी, गहरी काली जहानत से भरपूर आंखें। वो यकटक उसे देखे गई। तो जिमल साहिबा,
آج شادی تو ہو گئی ہے لیکن ابھی بات نہیں ہو سکتی کیونکہ مجھے ایک بہت ضروری کام آن پڑا ہے۔ میں کسی ضروری کام سے لاہور جا رہا ہوں، 1-2 دن تک آؤں گا، تب بات ہوگی۔ اب آپ آرام کریں۔ یہ کہہ کر وہ اپنے سفری بیگ میں اپنے کپڑے وغیرہ رکھ کر چلا گیا اور جیمل کو لگا کہ سارا منظر ایک دم خالی ہو گیا ہے۔ صبح اس کی آنکھ زور زور سے دروازہ کھٹکھٹانے سے کھلی۔ اٹھ جا مہارانی، تم یہاں مالکن بننے کے خواب مت دیکھو، یہ میری مناہل کی جگہ تھی جو تم اور تمہارے بھائی نے چھین لی، میری معصوم بچی کو ورگلا کر۔ اور اٹھو، جا کر ناشتہ بناؤ اور برتن دھو کر میرے کمرے میں آنا۔ وہ منہ ہاتھ دھو کر کچن کی طرف آ گئی۔ آنٹی کیا بناؤں؟ یہ کیا آنٹی لگا رکھا ہے؟ مالکن بولو، مالکن۔ جی مالکن جی۔ قیمہ بھون لو، ساتھ گاجر کا حلوہ بنا لو اور ورکی پراٹھے اور آملیٹ بھی بنا لینا۔ جی بہتر، اور یہ سب 7 بجے تک تیار کر کے ٹیبل لگا دینا۔ اور تم سب باہر آؤ، کوئی اس کی مدد نہیں کرے گا۔ زرینہ حکم دے کر باہر چلی گئی۔ 7 بجے تک سب کچھ تیار کر کے وہ میز سیٹ کر چکی تھی۔ 7 بجے تک وہ سب تیار کر کے میز کو سیٹ کر چکی تھی۔ سب ناشتے کے لیے آ چکے تھے۔ ناشتے کے لوازمات دیکھ کر سب دنگ رہ گئے۔ آج تو بوا نے کمال کر دیا، احمد نے حلوہ پلیٹ میں ڈالتے ہوئے بولا۔ یہ کھانا بوا نے نہیں، نئی نوکرانی جیمل نے بنایا ہے، اب سے کچن وہی سنبھالے گی۔ امی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ تو بس چپ چاپ ناشتہ کرو اور ڈیرے پر جاؤ۔ بھابھی آپ بس کرو نگینہ۔ زرینہ نے نند کو بھی چپ کروا دیا۔ نگینہ اور آمنہ افسوس سے ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئیں۔ اور کچن میں یہ سب سنتی جیمل بس آنسو پینے کی ناکام کوشش میں ہلکان ہو کر رہ گئی تھی۔ ملک وہاب نے مناہل کو بیٹی کہا ہی نہیں، بیٹی بنایا بھی تھا۔ سائرہ اور حارب بھی اس کا بہت خیال رکھتے تھے، جبکہ عارف بہت چاہنے والا شوہر ثابت ہوا تھا۔ بس ملک دن بدن کمزور ہوتے جا رہے تھے۔ ان کے گھر کی رونق، ان کے گھر کی تتلی کس حال میں ہو، یہ سوچ کر ہی ان کے اوسان خطا ہوتے رہتے تھے۔ سائرہ اور حارب بھی اس کو بہت یاد کرتے تھے اور ننھا رضوان اب بس اپنی پری کو ڈھونڈتا رہتا تھا، اور مناہل اور عارف بھی دکھی نظر آتے تھے کہ ان کی خوشیوں کا خمیازہ وہ معصوم بے گناہ بھگت رہی تھی۔ لیکن وہیں مناہل کو تسلی بھی تھی کہ وہ شجاع جیسے بندے کے ساتھ ہے۔ زرینہ بیگم نے جیمل کو نوکرانی بنا دیا تھا۔ اسے منہ اندھیرے اٹھا کر حویلی کے پچھلے حصے میں سردیوں میں کپڑے دھلواتی، 3 وقت کا کھانا اس کی ذمہ داری تھا۔ اس سب کے بعد وہ اس سے مالش بھی روز کرواتی تھی۔ 1-2 بار نگینہ اور آمنہ نے منع کرنا چاہا تو زرینہ بیگم نے وہ واویلا کیا کہ جیمل نے ان دونوں کو خود ہی یہ کہہ کر منع کر دیا کہ ایک دن سب صحیح ہو جائے گا، اسے برا نہیں لگتا۔ لیکن یہ وہی جانتی تھی کہ وہ روز جیتی ہے اور روز مرتی ہے، یہ سب کرنا آسان تو نہیں تھا۔ ذرا سی بات پر وہ اسے گالیاں دینی شروع ہو جاتی تھی۔ اپنا آپ ہی دکھا رہی ہے۔ شجاع بھی 2 دن کا کہہ کر گیا اور 2 مہینے لگا دیے۔ وہ دن رات اس کے خواب دیکھتی اور اسے پتہ بھی نہ چلا کہ کب وہ اس کی رگوں میں خون بن کر دوڑنے لگا۔ وہ دن بدن کمزور ہوتی جا رہی تھی، سفید اور لال چہرہ اب زرد ہو چکا تھا۔ بیچاری آمنہ اور نگینہ اس کی حالت پر کڑ کر رہ گئیں۔ دل بہار جو نگینہ کی بیٹی اور زرینہ کی بوا اور احمد کی بیوی تھی، آج کل تخلیق کے عمل سے گزر رہی تھی۔
بہت نیک دل لڑکی تھی، اکثر احمر کو ماں کو سمجھانے کو کہتی۔ ایک دن غلطی سے زیمل سے چائے میں چینی تھوڑی زیادہ ہو گئی۔ اتنی سی بات پر زرینہ بیگم نے گرم چائے کا مگ زیمل کے منہ پر پھینک دیا۔ تبھی شجاع اور آغا خان اندر داخل ہوئے۔ بہو یہ سب کیا ہے؟ کچھ نہیں آغا جان، اس نیچ کو اس کی اوقات یاد کروا رہی تھی۔ گندا خون، بس بہت ہو گیا، تم کیا کسی کو اس کی اوقات یاد کرواؤ گی؟ کیا حال کر دیا ہے اس معصوم کا، ذرا دل نہیں کانپا تمہارا؟ شجاع تم زیمل کو کمرے میں لے جاؤ۔ شجاع زیمل کو کمرے میں لے آیا اور بیڈ پہ بٹھا کر اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ تھینک گاڈ آپ کا چہرہ بچ گیا ہے، لیکن بازو بری طرح جلس گیا ہے، لائیں میں مرہم لگا دوں؟ نہیں آپ رہنے دیں، آئی ول ڈو اٹ بائی مائی سیلف۔ شجاع بہت حیران ہوا اور اس سے پوچھنے لگا، آپ کی ایجوکیشن کتنی ہے؟ میں ایم فل کر چکی ہوں اور میں آگے پڑھنا چاہتی تھی، لیکن وہ یہ سب کہہ کر خاموش ہو گئی۔ شجاع بھی اس کے ہاتھ پر مرہم لگا چکا تھا۔ شکریہ، زیمل اٹھ کر چلی گئی اور ساتھ ہی شجاع کا دل بھی لے گئی۔ چلو، دل بہار کی طبیعت خراب ہو گئی۔ احمر آمنہ اور نگینہ کے ساتھ اسے لاہور سی ایم ایچ لے آیا۔ وہیں پہ شجاع اور آغا جان بھی آ گئے۔ ادھر حویلی میں زرینہ نے زیمل کا حال خراب کر رکھا تھا۔ پہلے ہی وہ بیمار تھی اور اس کو پیٹ میں درد محسوس ہو رہا تھا۔ چائے کی پیالی ان کو پکڑاتے ہوئے کیسے اس کا ہاتھ کانپا اور چائے زرینہ کے پیر پر گر گئی۔ زرینہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اس بے دردی سے مارا کہ وہ بیچاری بے ہوش ہو گئی۔ بڑی مالکن، احمر بابا کا فون آیا ہے۔ بنتوں نے آ کر زرینہ کو اطلاع دی۔ بڑی مبارک ہو، آپ دادی بن گئی ہیں، بیٹا ہوا ہے، بہت مبارک ہو۔ بیٹا تم لوگ کب تک آ جاؤ گے؟ بس آدھے گھنٹے تک۔ ٹھیک ہے، بوا کھانے کا انتظام کریں، اور بنتو تم صدقے کے بکرے منگواؤ۔ بی بی جی وہ زیمل بی بی کو ابھی تک ہوش نہیں آیا، تو میں کیا کروں؟ اچھا ہے وہ مر جائے، تم اپنے کام سے کام رکھو، جو کام کہا ہے وہ کرو۔ آغا جان کے ہمراہ وہ سب نیا مہمان لیے سب اندر آئے تو لاؤنج کے بیچوں بیچ زیمل کو دیکھ کر سب پریشان ہو گئے، اور شجاع کی تو حالت بیان سے باہر تھی۔ آمنہ اور نگینہ جلدی سے آگے آئیں اور زیمل کو ہوش میں لانے لگیں۔ آغا جان تیش کے عالم میں چکر کاٹ رہے تھے۔ کس نے کیا ہے یہ سب؟ پہلے سنبھالی نہیں گئی، اب کس نے کیا ہے یہ سب؟ وہ جی بڑی مالکن نے۔ کب سے بے ہوش ہے بچی؟ جی کافی دیر سے۔ تو تم کیا کر رہی تھی؟ آغا جان ان سب باتوں کا ٹائم نہیں ہے، چلے۔ شجاع نے آگے بڑھ کر اسے اٹھایا اور ہسپتال کی طرف نکل گئے۔ شجاع کے دوست کے توسط سے زیمل کا علاج شروع کیا گیا۔ آپریشن تھیٹر سے باہر آ کر ڈاکٹر ہمدانی نے انہیں جب بتایا کہ زیمل کا اپینڈکس پھٹ گیا تھا، سر پر بھی گہری چوٹ آئی ہے، اگلے 24 گھنٹے بہت مشکل ہیں، آپ بس دعا کریں، تو وہ سب بہت پریشان ہوئے اور سب حیران تھے۔ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ اس حد تک بھی دشمنی میں آگے جا سکتی ہیں۔ یا اللہ مجھے زیمل دے دے، وہ میری آخری محبت ہے، کیسے رہوں گا میں اس کے بغیر؟ یا اللہ تو رحمان ہے، سن لے، پہلے خیال نہیں رکھا، اب سن لے۔ جان لیوا انتظار کے بعد ان کو زیمل کی زندگی کی نوید ملی تھی۔ ایک ہفتے بعد ڈاکٹروں نے اسے گھر بھیج دیا۔ اس ایک ہفتے میں امی جان اور شجاع نے اس کا بہت خیال رکھا۔ گھر آ کر سب ہی اس کی خیریت پوچھنے آئے۔ آغا جان نے جب اس سے معافی مانگی تو وہ شدتوں سے رو پڑی۔ آخر آغا جان معافی مانگ اور کہنے لگی، بس آغا جان آپ مجھ سے معافی مانگ کر مجھے شرمندہ نہ کریں اور مجھے ابی کے پاس بھجوا دیں۔
और जब मीरब घर आई तो वो भी ये सब देखकर हैरान रह गई थी। अम्मी, ये आपने क्या किया? इस मासूम को इतनी अजियत! उफ! क्यों? आपने क्यों किया ऐसा? इसका क्या कसूर था? मेरी और हारिब की गलती थी। मैं हारिब के साथ अपनी मर्जी से गई थी। इसमें इसका या इसके घर वालों का क्या कसूर था? अभी ने मेरे सर पर इज्जत से चादर डाली थी। आपकी तरह नहीं कि मुझे इस जैसे हाल तक पहुंचा देते। वो बहुत अच्छे लोग हैं। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। और उम्मी जान और फूफो, आपने भी अम्मी को नहीं रोका। सब सर झुकाए बैठे थे। ज़ाहिर है एक औरत इतनी कि पावरफुल हो गई कि सारा ख़ानदान उसके आगे बेबस। ऐसे नहीं होता। वाकई गलती सबकी है। जा रही हूँ मैं। दुआ कीजिएगा मेरे हक़ में। मलिक हवेली वाले कभी ना बदलें। इसे मलिक हवेली आए 1 हफ्ता हो चुका था। वो सबसे मिलकर बहुत खुश थी। अब तो उसे ऐसा महसूस होता था कि जैसे वो दुख भरे दिन कभी उसकी ज़िंदगी में आए ही नहीं थे। और जिमल को खुश देखकर सारे घर वाले भी बहुत खुश थे। और इस तरह से फिर काफ़ी दिन गुजर गए। एक दिन आगा जान अपने तमाम घर वालों के साथ आए। वो जिमल को वापस ले जाने के लिए आए थे। और इस तरह से दोनों घरानों में तमाम रंजिशें ख़त्म हो सकती थीं। अब चौधरी वहाब को ये समझ नहीं आ रही थी कि वो किस तरह से इनकार करें, और ना ही वो इनकार करना चाहते थे। जरीना ने भी जिमल से माफ़ी मांगी थी और इसने भी सब कुछ भुला दिया था, लेकिन वो फ़िलहाल वापस घर नहीं जाना चाहती थी। शुजा को जब ये सब कुछ पता चला तो वो बहुत परेशान हुआ और उसने जिमल से खुद बात करने की ठानी। और शुजा ने चौधरी वहाब से पूछा कि अगर आप इजाज़त दें तो क्या मैं जिमल से बात कर लूं? और उन्हें क्या एतराज़ हो सकता था। उन्होंने कहा हाँ जाएं, जिमल से बात कर लें, वो अपने कमरे में है। और फिर शुजा उसके कमरे में उसके पास आया और जिमल से पूछने लगा कि क्या तुम अब भी हमसे नाराज़ हो? तो जिमल ने कहा नहीं, मैं नाराज़ नहीं हूँ, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं घर वापस नहीं जाना चाहती। मुझे अब बहुत डर लगता है, खौफ आता है। तो शुजा ने उससे वादा किया कि वो कभी उसे कुछ नहीं होने देगा। पहले उससे जो भी गलती कोताही हुई है, हाँ बेशक उसने उसके साथ कुछ बुरा नहीं किया था, लेकिन फिर भी जो कुछ हुआ तो उसी के घर में था और जिमल उसकी ज़िम्मेदारी थी। उसे इस तरह उससे लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए थी। इसके लिए शुजा ने भी उससे माफ़ी मांगी। और अब जिमल इतनी भी पत्थर दिल ना थी और उसने कहा ठीक है, मैं आपके साथ जाऊंगी। ये सुनकर शुजा बहुत खुश हुआ और उसने जिमल से कहा मैं तुमसे वादा करता हूँ तुम्हें ज़िंदगी में कभी अब अकेला नहीं छोड़ूंगा, बहुत इज्जत और प्यार दूंगा। तुम दोगी ना मेरा साथ? इसके साथ ही जिमल ने भी इस बात में गर्दन हिला दी। जिमल शॉकिंग पिंक और ऑरेंज शरारे में बहुत हसीन लग रही थी। शुजा के कमरे में धड़कते दिल के साथ वो इसका इंतज़ार कर रही थी। तभी ब्लैक शेरवानी में नक्शे सा तैयार शुजा कमरे में दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? शुजा ने पास बैठते हुए पूछा। तो जिमल की शर्म से गर्दन और थोड़ी झुक गई। शुजा ने उसके पास बैठते हुए उसके हाथ थामकर उसे कहा, तुम नहीं जानती जिमल कि तुम मेरे लिए क्या हो। मालूम है तुम जब यहाँ नहीं थी तो मेरे लिए एक एक पल काटना कितना मुश्किल हो गया था। तो जिमल ने आहिस्ता से शुजा से कहा, शुजा क्या आप मेरी एक बात मानेंगे? तो शुजा ने प्यार से उसकी तरफ देखते हुए कहा, एक क्या, तुम जो कहोगी मैं मानूंगा। तो फिर आप मुझसे वादा करें कि आप ये तमाम रस्में यहाँ से ख़त्म कर देंगे जिसकी वजह से एक लड़की इतना कुछ सहती है। और हमारे गांव में एक हॉस्पिटल भी होना चाहिए। आखिर को इन तमाम चीज़ों पर हमारे साथ साथ हमारे गांव वाला का भी पूरा हक है कि वो भी इन सहूलतों से पूरा फ़ायदा उठाएं।
اور یہاں پر اسکول جو ہے اس کی حالت بھی بہت ہی زیادہ خراب ہے، تو ہمیں اسکول کی بلڈنگ بھی دوبارہ سے بنوانی چاہیے، اور لڑکے اور لڑکیوں دونوں کی تعلیم پر بھی توجہ دینی چاہیے، تاکہ یہ گاؤں جو ہے وہ تبدیل ہو سکے۔ اگر گاؤں میں سہولتیں آئیں گی تو ہی لوگوں میں شعور بھی آئے گا۔ اور شجاع نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اب خوشی ان کے مقدر میں لکھ دی گئی تھی، بہار نے ان کی زندگی میں دستک دے دی تھی، اور جیسے ہی وہ اس پر جھکنے لگا تو وہ جھجک کر تھوڑا پیچھے ہٹی اور فوراً کہنے لگی، آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، میں آپ کو بتا رہی ہوں، اور یہ جو آپ کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے شجاع۔ جی جانے شجاع، اس نے اس کے قریب آتے ہوئے کہا۔ جمل ایک دم پیچھے کو ہوئی تھی، مگر اس نے اسی وقت اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر کھینچ کر سینے سے لگا لیا تھا، اور شرم کے مارے جمل کا سانس رکنے لگا۔ شجاع جمل کی حالت سے بہت محظوظ ہو رہا تھا۔ وہ مسکراہٹ چھپاتے ہوئے ایک دم اس پر جھکا ہی تھا کہ جمل نے اسی وقت اس کے سینے میں اپنا منہ چھپا لیا۔ باہر چاند بھی ان کے ملن پر مسکرا دیا۔ تو چلے جی، آج کا یہ چھوٹو سا ناول ختم ہوا۔ تو اگر آپ کو یہ ناول اچھا لگے گا تو پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگا۔ اگر مجھ سے پوچھیں تو بس ٹھیک تھا، یہ وانی بیسڈ ناول تو مجھے ویسے بھی نہیں پسند ہے، کہ ایک لڑکی جو ہے اس کو اتنا دبا دیا جاتا ہے، اور اس پر ظلم کرنے والی بھی زیادہ تر عورتیں ہی ہوتی ہیں۔ لیکن آپ جس بھی علاقے میں رہتے ہوں یا جس بھی ماحول میں رہتے ہوں، یہ بات طے ہے کہ ایک لڑکے کا جو ہسبینڈ ہوتا ہے نا، وہ طے کرتا ہے کہ اس کی زندگی کیسے گزرے گی، اور جو مرضی ہو جائے بیلنس لائف تو ایک مرد کو ہی کرنی پڑتی ہے، کہ وہ اپنے پیرنٹس، اپنے بہن بھائی جو ہیں ان کی بھی عزت کروائے اور لڑکی کی بھی عزت کروائے۔ اگر وہ صرف لڑکی کو سر پہ اٹھا لے گا تو وہ اس کے پیرنٹس کے ساتھ برا کرے گی، اور اگر پیرنٹس کو کر لے گا تو وہ پھر لڑکی کے ساتھ زیادتی ہو جائے گی۔ ہاں، یہ ہے کہ یہ دونوں فریق جو ہیں یہ بھی اچھے ہوں، ذہنیت ان کی اچھی ہو، لوگ اچھے ہوں، تو پھر گھر بھی ٹھیک رہتا ہے اور گھر کا ماحول بھی اچھا رہتا ہے، اور اسی طرح سے پھر ایک اچھا معاشرہ جو ہے وہ تشکیل پاتا ہے۔ اور اس ناول میں ویسے بھی بڑی کمیاں تھیں، لیکن ایک جو اچھی بات تھی وہ یہ تھی کہ یہ لڑکی پڑھی لکھی تھی، اور اس نے اینڈ میں وہی رائٹر نے بتایا کہ مطلب کہ اگر لڑکی پڑھی لکھی ہوگی تو وہ کہیں نہ کہیں کوشش کرے گی کہ ماحول گھر کا اور معاشرے کا جو ہے وہ چینج ہو، اور اس طرح کی چیزیں نہ ہوں۔ باقی بس ٹھیک ہی تھا۔ تو کل میں آپ کے لیے کوئی اور اچھا سا ناول لے کے آؤں گی، تو آج کے لیے اللہ حافظ۔